अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह सुब्हाना तआला से दुआ है कि वो आप सब को सेहत और ईमान की बेहतरीन हालत में रखे, हमेशा मुस्कुराता रखे और आप सब के लिए दीन को समझना और उस पर अमल करना आसान बना दे। आमीन या रब्बिल आलमीन। प्यारे बच्चों, लास्ट लेक्चर में हमने सूरह फातिहा की पहली 3 आयात से अल्लाह सुब्हाना तआला का तारुफ हासिल किया था। सूरह फातिहा की पहली आयत से हमने जाना था कि अल्लाह सुब्हाना तआला ही की ज़ात इस काबिल है कि उसकी तारीफ़ की जाए, उसका शुक्र अदा किया जाए, क्योंकि वो तमाम कायनात का खालिक है, मालिक है, मुदब्बिर है। बच्चों, मुदब्बिर का मतलब है कि अल्लाह सुब्हाना तआला कायनात के हर निज़ाम को बेहतरीन तरीके से चलाने वाला है और उसको मैनेज करने वाला है। दूसरी आयत से हमने जाना कि अल्लाह सुब्हाना तआला की ज़ात बहुत माफ़ करने वाली और मेहरबान है। तीसरी आयत में हमने पढ़ा कि वो क़यामत के दिन का मालिक है, जब तमाम अमाल का हमें बदला दिया जाएगा और उस दिन सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह सुब्हाना तआला ही की मर्ज़ी होगी। आयत नंबर 4 का तर्जुमा देखते हैं। हम तेरी ही इबादत करते हैं। प्यारे बच्चों, इस आयत में बहुत ही खूबसूरत बात कही जा रही है कि ए अल्लाह, हम सिर्फ़ और सिर्फ तेरी इबादत करते हैं और सिर्फ तुझी से मदद मांगते हैं। प्यारे बच्चों, हमें क्यों सिर्फ अल्लाह की इबादत करनी चाहिए? जी, इसका जवाब सूरह फातिहा की पहली आयत में है। वो सबका रब है, पालने वाला है, पैदा करने वाला है, रिज़्क देता है, खाना देता है, हमारी हर ज़रूरत को पूरा करने वाला है, और वो रहमान और रहीम भी है और तमाम कायनात का मालिक भी। तो प्यारे बच्चों, सिर्फ़ अल्लाह सुब्हाना तआला ही की ज़ात है जो इस काबिल है। अल्लाह ही सिर्फ़ इसका हक़दार है कि हम सिर्फ़ और सिर्फ एक अल्लाह ही की इबादत करें। प्यारे बच्चों, अगर किसी बंदे को हम इसमें शामिल करेंगे तो ये शिर्क हो जाएगा और शिर्क करने वाला कभी जन्नत में नहीं जाएगा। अल्लाह सुब्हाना तआला हमें हर किस्म के शिर्क से बचाए। आमीन। बच्चों, अल्लाह सुब्हाना तआला ही हर चीज़ को देने पर कादिर है। हमें सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह सुब्हाना तआला से ही हर चीज़ मांगनी चाहिए। जब भी कोई मुश्किल आ जाए तो किसी से मदद नहीं मांगनी, बल्कि जायनमाज़ पर बैठकर अल्लाह से दुआ मांगनी है। रो रो कर सिर्फ़ अल्लाह सुब्हाना तआला से मदद मांगनी है कि ए अल्लाह, हमारी ये मुश्किल दूर फरमा दे, मेरी मदद फरमा। और ऐसा तो नहीं हो सकता कि हम रो रो कर अल्लाह से दुआ मांगे, मदद मांगे और अल्लाह हमारी मदद ना करे। वो तो 70 माओं से भी ज़्यादा हमसे मोहब्बत करता है। और ये कितनी खुशी और इत्मीनान की बात है कि हम मदद मांगे और जब वो मदद करे तो हमारे दिल से अल्हम्दुलिल्लाह निकलता है, अल्लाह का शुक्र निकलता है, तो अल्लाह और भी खुश होता है। आपका अल्लाह पर यकीन और ज़्यादा हो जाता है, अल्लाह सुब्हाना तआला से दोस्ती हो जाती है। प्यारे बच्चों, आज की आयत नंबर 4 से हमने 2 बातें सीखी। नंबर 1, हमें सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह सुब्हाना तआला की इबादत करनी है। इसके अलावा किसी कब्र को या ज़िंदा पीर को सजदा नहीं करना। नंबर 2, ये सीखा है कि जब भी हम परेशान हों, मुश्किल या मुसीबत में हों, तो सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह सुब्हाना तआला से मदद मांगनी है। जी प्यारे बच्चों, आयत नंबर 5 का तर्जुमा है इहदिनस सिरातल, हमें सीधा रास्ता दिखा। प्यारे बच्चों, इसमें अल्लाह सुब्हाना तआला से दुआ की जा रही है कि हमें सीधा रास्ता दिखा। प्यारे बच्चों, सीधा रास्ता हिदायत का रास्ता, दीन इस्लाम का रास्ता, ये वो रास्ता है जो सीधा जाता है जन्नत की तरफ। जो कुरान को थाम लेता है वो जन्नत में जाने वाले रास्ते को पा लेता है, हासिल कर लेता है। यानी वो अल्लाह के बताए गए हर हुक्म पर अमल करता है, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरा को पढ़ता है, उनकी हर सुन्नत पर अमल करता है, तो फिर हिदायत के रास्ते पर चल रहा होता है। प्यारे बच्चों, आयत नंबर 5 में जो दुआ मांगी है ना, हमें सीधा रास्ता दिखा,
تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اتنا زیادہ رحم کرنے والے ہیں، رحمان اور رحیم ہے کہ اللہ نے ہماری ہدایت کے لیے پورا قرآن دے دیا۔ سورہ بقرہ کی آیت میں ہے ذالک الکتاب، یہ ہے کتاب لا ریب فیہ، اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ کتاب ہے بغیر شک کے، اس کو پڑھو ہدایت مل جائے گی۔ جی بچوں، ہدایت پانے کی ہم نے دعا بھی کرنی ہے اور کوشش بھی کرنی ہے۔ یہ نہیں کہ خواہش تو کرنی ہے، ہدایت پانے کی دعا بھی کرنی ہے، مگر نہ تو قرآن کو کھولنا ہے، نہ ترجمہ پڑھنا ہے، نہ تفسیر سے سمجھنا ہے، تو ایسے تو ہدایت نہیں ملتی نا۔ پیارے بچوں، آپ کو یہ بات سمجھ آ گئی نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی پہچان بھی کرنی ہے، اس کے احکامات کو بھی جاننا ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ سبحانہ تعالیٰ ضرور ہدایت دیں گے۔ ہم نے صرف اللہ کا احسان ماننا ہے، اللہ کا شکر ادا کرنا ہے۔ جب بھی کھانا کھائیں، کوئی کام شروع کریں تو شروع میں بسم اللہ کہیں اور آخر میں الحمدللہ ضرور کہیں، تو شکر ادا ہو جائے گا۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ناراضگی کے بھی ہر کام سے بچنا ہے، گناہوں سے بھی بچنا ہے۔ دعا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن کو سمجھ کر پڑھنے اور اس کے احکامات پر عمل کرنے کی توفیق اور ہدایت عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اب آیت نمبر 6 کا ترجمہ دیکھتے ہیں۔ صراط الذین، ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے انعام فرمایا۔ پیارے بچوں، یہاں پر انعام یافتہ لوگوں سے ہماری مراد وہ لوگ نہیں ہیں جن کے پاس اس دنیا میں بہت زیادہ نعمتیں ہیں، چیزیں ہیں، لوگ انہیں کامیاب کہتے ہیں، بلکہ قرآن نے ہمیں ان انعام یافتہ لوگوں کا بتایا ہے کہ یہ انبیاء کرام تھے، رسول تھے، نبی تھے، صدیقین تھے، صالحین تھے، جن کے دل بہت اچھے تھے، نیک تھے۔ یہ وہ لوگ تھے جنہیں جنت کی بشارت ملی۔ ہم اس آیت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کر رہے ہیں کہ اے اللہ ہمیں ہدایت کا راستہ دے۔ یہ وہ راستہ ہے جس پر وہ لوگ چلے جن سے تو خوش ہو گیا، جنہیں تو نے انعام دیا، جنہیں تو نے جنت کی خوشخبریاں دیں۔ ہم بھی ان جیسے کام کریں، ان کی پیروی کریں، ان کے فٹ اسٹیپس کو فالو کریں، اور ہم بھی ان کی طرح جنت میں ان کے ساتھ ہوں۔ دعا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو بھی جنت الفردوس میں اکٹھا کرے، اور جس طرح ہم اس جگہ اکٹھے ہو کر اللہ کے دین کو سیکھ رہے ہیں، اللہ کا کلام سیکھ رہے ہیں، قرآن سیکھ رہے ہیں، سیرت کو پڑھ رہے ہیں، وہاں بھی ہمیں اکٹھا کرے، آمین یا رب العالمین۔ غیر المغضوب، اے اللہ تو ہمیں ان لوگوں کے راستے پر نہ چلانا جن پر تیرا عذاب آیا، جن پر تو غضبناک ہوا، یعنی جن سے تو ناراض ہوا، والضالین، وہ گمراہ ہو گئے تھے، یعنی ہدایت سے دور چلے گئے تھے۔ بچوں، گمراہ یعنی برے راستے پر وہی لوگ چلتے ہیں جو شیطان کی پیروی کرتے ہیں، جو اپنے جسم کی ضرورتوں کا تو بہت خیال رکھتے ہیں، اچھا کھاتے ہیں، پیتے ہیں، مہنگے اور برانڈڈ کپڑے، اور ہر چیز برانڈڈ ہوتی ہے، لیٹسٹ ماڈل کی ہوتی ہے، یعنی وہ خواہشات کے پیچھے بھاگ رہا ہوتا ہے، مگر نہ نماز پڑھ رہا ہے، نہ صدقہ خیرات کر رہا ہے، نہ قرآن کو کھولنے کا ٹائم ہی نہیں ملتا۔ سمجھو وہ صرف جسم کی خواہشات کو پورا کر رہا ہے، وہ بھٹک گیا ہے، ٹھیک ہے نا۔ اس آیت میں ہم یہی دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ ہمیں ان لوگوں کے راستے پر نہ چلانا۔ بچوں، اس دور میں جو لوگ گمراہ ہوئے تھے وہ کرسچن، اور جن پر اللہ نے غضب کیا وہ یہود، لیکن ان میں وہ ساری قومیں بھی شامل ہیں جن پر عذاب آیا، جو گمراہ ہو گئی تھیں، جو اللہ پر ایمان نہ لائے، اور اللہ نے جو نبی ان کے پاس بھیجے، چاہے وہ ابراہیم تھے، موسیٰ تھے، عیسیٰ علیہ السلام تھے، وہ لوگ اپنے نبی پر بھی ایمان نہیں لائے، بس اپنی خواہشات کے پیچھے بھاگتے رہے۔ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ان کے راستے پر چلنے سے بچائے۔ پیارے بچوں، سورہ فاتحہ کے بعد آمین کہنا چاہیے۔ اس میں ہے جب سورہ فاتحہ پڑھ کر کوئی آمین کہتا ہے، اگر اس کی آمین فرشتوں سے میچ کر جائے، مل جائے، بالکل ویسی ہو جائے، تو اس کو بخش دیا جاتا ہے، اس کی مغفرت ہو جاتی ہے۔
تو بچوں ہم بھی کہتے ہیں آمین۔ دعا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے لیے ہدایت کے راستے پر چلنا آسان بنا دے، ہماری مغفرت فرمائے، ہمیں بخش دے، ہمیں ان 30 پاروں کے ذریعے اپنی ایسی پہچان اور تعارف حاصل کروائے کہ ہم بھی انعمت علیہم جیسے لوگ بن جائیں، جیسے انبیاء کرام، صحابہ کرام، صدیقین، شہداء، اور اللہ ہمیں ان لوگوں کے راستے پر چلنے سے بچائے جو غیر المغضوبی، جو گمراہ ہو گئے، بھٹک گئے۔ اپنا اور گھر والوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔